نامور قانوندان فخرالدین جی ابراہیم کو کراچی کے میوہ شاہ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ وزیراعظم عمران خان، چیف جسٹس گلزار احمد اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ان کے انتقال پر اظہار افسوس کیا۔ دیکھیے اس بارے میں احسان خان کی رپورٹ۔ 92 برس کی عمر میں دار فانی سے کوچ کر جانے والے سابق چیف الیکشن کمشنر اور سابق اٹارنی جنرل جسٹس ریٹائر فخرالدین جی ابراہیم کی نماز جنازہ کراچی میں ادا کر دی گئی۔ مرحوم کو سوگواروں کی آہوں اور سسکیوں میں میوہ شاہ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر انتہائی رقت آمیز مناظر بھی دیکھنے میں آئے۔ مرحوم سپریم کورٹ کے جج کے علاوہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، گورنر سندھ، اٹارنی جنرل اور وفاقی وزیر قانون کے عہدوں پر بھی فائز رہے۔ فخرالدین جی ابراہیم 2012 سے 2013 تک چیف الیکشن کمشنر رہے اور بطور چیف الیکشن کمشنر ان کی سربراہی میں 2013 کے عام انتخابات بھی ہوئے۔ فخرالدین جی ابراہیم کے انتقال پر وزیر اعظم عمران خان، چیف جسٹس گلزار احمد، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل آصف غفور سمیت دیگر اہم شخصیات نے تعزیت کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عبد الرحمن فاروقی کے ساتھ احسان خان، GNN، کراچی۔